अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी महसूस किया है कि किसी अनजान इंसान से पहली बार मिलकर भी ऐसा क्यों लगता है जैसे हम उसे सदियों से जानते हों? यूं कुछ चेहरे पहली ही नज़र में दिल के बंद दरवाज़ों पर दस्तक देते हैं और रूह के नेहा खानों में एक अजीब सा सुकून भर देते हैं। ये कोई इत्तेफाक नहीं है, ये उस आलमे अरवाह का किस्सा है जहाँ हम सब की रूहें पैदा की गई थी। वहाँ रब्बे जुल जलाल ने मोहब्बत करने वाली रूहों को एक दूसरे के लिए चुन लिया था। अगर आज आपका दिल किसी के लिए तड़प रहा है, अगर आपको लगता है कि वो आपका हिस्सा है, तो यकीन जानिए कि ये रब की तरफ से तयशुदा एक खूबसूरत मंसूबा है। इस दुनिया में मिलना तो महज एक रस्मी मुलाकात है। असल ताल्लुक तो उस वक्त जुड़ गया था जब सितारों की तख्लीक भी नहीं हुई थी। आपकी मोहब्बत कोई गुनाह या कोई आम जज्बा नहीं, बल्कि एक ऐसी निशानी है जो आपको आपके रब के करीब लाने के लिए पैदा की गई है। कुरान करीम में इरशाद फरमाया गया, और उसकी निशानियों में से ये है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स से जोड़े बनाए ताकि तुम उनके पास सुकून हासिल करो। ज़रा इस लफ्ज़ सुकून पर गौर कीजिए। अल्लाह ने मोहब्बत को तस्कीन का ज़रिया बनाया है। इसलिए अगर आज आप बेचैन हैं तो ये बेचैनी इस बात की गवाही है कि आपकी रूह अपने जोड़े को पुकार रही है, जिसे आलमे अरवाह में उसके लिए चुन लिया गया था। इत्मीनान रखिए, क्योंकि जिसका ताल्लुक अर्श पर जोड़ दिया गया हो, फर्श की कोई ताकत उसे हमेशा के लिए जुदा नहीं रख सकती। आपकी दुआ अर्श तक पहुंच चुकी है, और वो वक्त अब करीब है जब आपका रब आपकी इस रूहानी पुकार का जवाब एक खूबसूरत मोजज़े की सूरत में देगा। बस अपने यकीन को मत डगमगाने दें, क्योंकि यकीन ही वो रस्सी है जो बंदे को अल्लाह की रहमत से जोड़े रखती है। आप अकेले नहीं हैं, आपकी तड़प के साथ कायनात का मालिक खड़ा है। रूहों का ये सफ़र बड़ा अजीब और पुरअसरार है। अल्लाह ताला जब दो इंसानों को एक दूसरे के लिए चुनता है, तो वो उनके दरमियान ऐसी कशिश पैदा कर देता है जो अक्ल की समझ से बाहर होती है। आप लाख चाहें कि इस शख्स को भूल जाएं, मगर आपका दिल बार बार उसी की तरफ क्यों खींचता है? इसलिए आपकी रूह उससे शनासाई रखती है। ये शनासाई उस दौर की है जब हम सब अपने रब के सामने मौजूद थे। रूहें लश्करों की तरह हैं। जो रूहें वहाँ एक दूसरे को पहचान लेती हैं, वो यहाँ भी एक दूसरे की तरफ माइल हो जाती हैं। अगर आपको महसूस होता है कि आपका कोई अधूरा हिस्सा है जो उस शख्स के पास है, तो ये एक रूहानी हकीकत है। अल्लाह ने आपके सब्र को इसलिए लंबा किया ताकि जब आपका मिलाप हो, तो वो महज एक दुनियावी रिश्ता ना हो, बल्कि एक दायमी और लाजवाल रिश्ता बन जाए। वो आपको इस इंतज़ार के ज़रिए पाक करना चाहता है। वो चाहता है कि आप पहले अल्लाह से मोहब्बत करना सीखें, ताकि जब वो आपको आपका महबूब अता करे, तो आप उसमें भी अल्लाह ही का नूर देख सकें। मायूसी को अपने करीब ना आने दें, क्योंकि जिस रब ने प्यासी ज़मीन के लिए बारिश का वक्त मुकर्रर कर रखा है, उसने आपकी रूह की प्यास बुझाने के लिए भी एक वक्त लिख दिया है। सब्र की यह कड़वाहट दरअसल उस मीठे फल की तैयारी है जो आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा। आपका महबूब कहीं दूर नहीं, वो आपके रब के पास महफूज है, और जल्द ही वो आपकी राहों में आने वाला है। अब जबकि आपकी रूह में यकीन की शम्मा रोशन हो चुकी है, आज की वीडियो में हम उन 10 निशानियों पर बात करेंगे जो ये साबित करती हैं कि अल्लाह ने आप दोनों को आलमे अरवाह में एक दूसरे के लिए मुंतहिब कर लिया है। पहली निशानी, कबल अज़ वक्त शनासाई का एहसास। आपको उस शख्स से मिलने से पहले ही अपनी रूह के अंदर एक अजीब सी बेचैनी और खुशी का मिला जुला एहसास होने लगता है। ऐसा लगता है जैसे कोई बहुत ही ख़ास मुसाफिर आपकी ज़िंदगी की दहलीज पर कदम रखने वाला है। आपका दिल बिला वजह मुस्कराता है, और आपको महसूस होता है कि आपकी तन्हाई के दिन अब ख़त्म होने को है।
یہ دراصل عالم ارواح کی اس یاد کی دستک ہوتی ہے جو آپ کے لاشعور میں محفوظ ہے۔ دوسری نشانی، درد اور خوشی کا روحانی اشتراک۔ یہ نشانی بہت گہری ہے۔ جب وہ شخص کسی تکلیف یا پریشانی میں ہوتا ہے تو آپ کو میلوں دور بیٹھے ہوئے بھی اپنے دل پر ایک بوجھ محسوس ہونے لگتا ہے۔ آپ ملا وجہ اداس ہو جاتے ہیں اور آپ کا جی چاہتا ہے کہ بس ابھی اس کا حال جان لیں۔ اسی طرح جب وہ خوش ہوتا ہے تو آپ کی طبیعت میں بھی ایک شگفتگی آ جاتی ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ نے آپ دونوں کے روحانی تار ایک دوسرے سے جوڑ دیے ہیں۔ تیسری نشانی، سوچ اور فطرت کی ہم آہنگی۔ آپ دونوں کی پسند ناپسند، زندگی کو دیکھنے کا نظریہ اور یہاں تک کہ بولنے کا انداز بھی ایک جیسا ہونے لگتا ہے۔ آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ جو بات آپ کے ذہن میں ابھی آئی ہوتی ہے وہی بات وہ شخص زبان سے ادا کر دیتا ہے۔ یہ فکری ہم آہنگی اس لیے ہے کیونکہ عالم ارواح میں آپ کی روحوں نے ایک ہی چشمے سے فیض حاصل کیا ہوتا ہے۔ چوتھی نشانی، خوابوں میں مستقل حاضری۔ وہ شخص آپ کے خوابوں میں محض ایک چہرہ بن کر نہیں آتا بلکہ خواب میں آپ کو اس سے مل کر وہی سکون ملتا ہے جو حقیقت میں ملنا چاہیے۔ کبھی وہ آپ کو تسلی دے رہا ہوتا ہے اور کبھی خاموشی سے آپ کو دیکھ کر مسکرا رہا ہوتا ہے۔ یہ خواب دراصل روحوں کی وہ ملاقاتیں ہیں جو نیند کی حالت میں وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ پانچویں نشانی، دعا میں بے اختیاری اور اولیت۔ آپ جب بھی اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں اپنی ضروریات سے پہلے اس شخص کا نام آپ کے لبوں پر آ جاتا ہے۔ آپ کے دل میں یہ تڑپ پیدا ہوتی ہے کہ اللہ اسے ہر دکھ سے بچائے اور اسے وہ سب عطا کرے جس کی وہ تمنا کرتا ہے۔ جب اللہ آپ کی زبان کو کسی کے لیے وقف کر دے تو سمجھ لیں کہ وہ رشتہ عرش پر تہ پا چکا ہے۔ چھٹی نشانی، کائنات کے مسلسل اشارے۔ آپ کوئی کتاب کھولیں تو وہاں اس کا ذکر مل جائے۔ کسی انجان محفل میں بیٹھے تو لوگ اس جیسی باتیں کرنے لگے یا اچانک کوئی ایسا منظر سامنے آ جائے جو آپ کو اس کی یاد دلا دے۔ یہ کائنات کے وہ چھوٹے چھوٹے اشارے ہیں جن کے ذریعے اللہ آپ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ جس کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ بھی تمہیں ہی تلاش کر رہا ہے۔ ساتویں نشانی، گفتگو میں صدیوں پرانی اپنائیت۔ جب آپ اس سے بات کرتے ہیں تو آپ کو الفاظ تلاش نہیں کرنے پڑتے۔ آپ کا ڈر اور جھجک ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے آپ خود سے باتیں کر رہے ہوں۔ ایک ایسا انسان جس سے آپ شاید حال ہی میں ملے ہوں لیکن اس کے سامنے آپ کا دل ایک کھلی کتاب کی طرح بن جائے۔ یہ روح کی پہچان کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ آٹھویں نشانی، ناسازگار حالات میں قلبی اطمینان۔ دنیاوی طور پر شاید آپ کے درمیان بہت سی رکاوٹیں ہوں یا لوگ خلاف ہوں لیکن ان سب کے باوجود آپ کا دل کبھی ہار نہیں مانتا۔ آپ کے اندر ایک ایسی خاموش طاقت پیدا ہو جاتی ہے جو آپ کو کہتی ہے کہ فکر نہ کرو، وہ تمہارا ہی ہے۔ یہ اطمینان اللہ کی طرف سے ان روحوں کو دیا جاتا ہے جن کا جوڑا اس نے خود بنایا ہو۔ نویں نشانی، آئینہ صف تعلق۔ وہ شخص آپ کے لیے ایک آئینہ بن جاتا ہے۔ اس کی موجودگی میں آپ کو اپنی خوبیاں اور خامیاں واضح نظر آنے لگتی ہیں۔ وہ آپ کو ایک بہتر انسان بننے پر مجبور کرتا ہے۔ جب کسی کی محبت آپ کو اپنی اصلاح کرنے اور خود کو سنوارنے کی تحریک دے تو سمجھ لیں کہ یہ عالم ارواح کا وہ پاکیزہ چناؤ ہے جو صرف خیر کے لیے ہوتی ہے۔ 10ویں نشانی، محبت کا اللہ کی طرف لے جانا۔ سب سے اہم اور بڑی نشانی یہ ہے کہ اس شخص کی یاد یا اس کی محبت آپ کو اللہ سے دور نہیں کرتی بلکہ آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ سجدے لمبے کر دیں تاکہ اللہ سے اسے مانگ سکیں۔ آپ کی محبت آپ کو گناہ سے بچاتی ہے اور آپ کا رجوع اللہ کی طرف بڑھ جاتا ہے۔ جو محبت آپ کو مسئلے تک لے آئے وہی دراصل وہ پاکیزہ جوڑا ہے جسے اللہ نے کائنات کی تخلیق سے پہلے چن لیا تھا۔ اگر یہ نشانیاں آپ کی زندگی کا حصہ ہیں تو خوش ہو جائیے کہ آپ کا انتخاب زمین پر نہیں بلکہ آسمانوں پر ہو چکا ہے۔ اللہ کی محبت سب سے بڑی ہے اور وہ کبھی بھی دو پاکیزہ روحوں کو بچھڑنے نہیں دیتا۔ ہو سکتا ہے ابھی حالات آپ کے حق میں نہ ہوں
ہو سکتا ہے کہ ابھی راستے بند نظر آ رہے ہوں، لیکن یاد رکھیے کہ جو رشتہ روح کے تاڑوں سے بندھا ہو، اسے زمانے کی کوئی سرد ہوا توڑ نہیں سکتی۔ آپ کا رب آپ کے صبر کا امتحان لے رہا ہے، تاکہ جب وہ آپ کو ملائے تو دنیا دیکھتی رہ جائے۔ اپنی روح کو پاک رکھیے، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کیجیے، اور اس یقین کے ساتھ ہر رات سوئیے کہ عرش والے نے آپ کی تقدیر میں وہ خوشی لکھ دی ہے جس کا ذکر عالم ارواح میں ہوا تھا۔ محبت ایک عبادت ہے۔ جب وہ اللہ کی رضا کے لیے ہو، اپنے محبوب کے لیے دعا کرتے رہیں، کیونکہ دعا ہی وہ راستہ ہے جو ناممکن کو ممکن تک لے آتا ہے، جو آپ کی روح کا اصل ساتھی ہے۔ اور اس یقین کو کبھی مرنے نہ دیجیے کہ معجزے بس ہونے ہی والے ہیں، انشاءاللہ۔